अमन मुआहिदा जल्द तय पा जाएगा। ये ईरान के वकार और इज़्ज़त नफ्स के मुताबिक होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान हमेशा बरादर मुल्क ईरान के साथ खड़ा रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म का ईरानी अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती और कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इज़हार। कहा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खित्ते में अमन के लिए अनथिंक कोशिशें की। टेलीफोनिक राब्ते में दोनों रहनुमाओं ने उम्मत मुस्लिमा के लिए नेक तमन्ना और खैर सलाहगाली का इज़हार किया। ईरानी सदर का खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार पर वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन। कहा, सऊदी अरब, कतर और तुर्किया की अमन कोशिशों में शमूलियत काबिल सत्ताइश है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म से भी टेलीफोनिक रब्ता। मलेशिया का मशरिक़ वस्ता में अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान की भरपूर हिमायत का ऐलान। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म ने खलीज में जंग बंदी के क़याम और खित्ते में पायदार अमन के लिए जारी कोशिशों में पाकिस्तान के मौसर और काबिल तहसीन किरदार को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इज़हार तशक्कुर इन्हें खित्ते में क़याम अमन के लिए जारी सिफारती कोशिशों से मुतल्लिक ताज़ा पेशरफ्त से भी आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का लबनान में इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई और गजा की बिगड़ी हुई सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इज़हार। ईरान के साथ मुजवज़ा मुआहदे पर अमरीका ताहाल मुतमईन नहीं। ईरान को मुज़ाकरात का मौका पाकिस्तानी क़यादत की दरख्वास्त पर दिया। ट्रंप की व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, ईरानी क़यादत मुआहदा करना चाहती है लेकिन अब तक वो इस मरहले तक नहीं पहुंची। तेहरान ये समझ रहा था कि वो वक्त गुजार कर मामला टाल देगा लेकिन ऐसा नहीं होगा। उन्होंने दावा किया है कि ईरान मुआहदा करना चाहता है, इनके पास कोई और रास्ता नहीं। अगर मुआहदा ना हुआ तो फिर काम मुकम्मल करना होगा। ईरान अफज़ूदा यूरेनियम से दस्तबरदार होने के बदले पाबंदियों में नरमी की तवक्को न रखे। इस मामले पर किसी किस्म की रियायत नहीं दी जाएगी। ईरान किसी भी कीमत पर एटमी हथियार नहीं रख सकता। ईरान मुआहदा करना चाहता है, वो इसके लिए बेताब है। मुज़ाकरात जारी है लेकिन मुआहदा अभी खत्मी मराहले तक नहीं पहुंचा। सूरत हाल आगे चलकर वाज़ेह हो जाएगी। आबनाए हुर्मुज़ पर किसी का कंट्रोल नहीं होगा। ये बैनुल अक़वामी समंदरी गुज़रगाह है। ओमान ने कोशिश की तो इस पर भी हमला करेंगे। रूस या चीन की जानिब ईरान का अफज़ूदा यूरेनियम ले जाने पर मुतमईन नहीं हूँ। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और वज़ीर-ए-आज़म वो बहुत शानदार लोग हैं जिनका हम एहतराम करते हैं। ट्रंप ने ईरान से मुमकिन मुआहदे को इसराइल के साथ इस्लामी ममालिक के ताल्लुकात के साथ जोड़ दिया। कहा, सऊदी अरब, UAE, कतर और दीगर इस्लामी ममालिक को इब्राहिमी मुआहदे पर शामिल होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं करते तो इन्हें यकीन नहीं कि ईरान के साथ मुआहदा होगा या नहीं। अमेरिका ने ईरानी मीडिया के मुजवज़ा माहिदे से मुतल्लिक तफसीलात मुस्तरद कर दी। व्हाइट हाउस का कहना था कि मुजवज़ा मफाहमती याददाश्त की तफसीलात मनगढ़ंत हैं। ईरानी मीडिया की रिपोर्ट में शामिल दावे मौजूद सूरत हाल या मुज़ाकराती अमल की दुरुस्त अक्कासी नहीं करते। सदर ट्रंप ने ईरान से मुतल्लिक रेड लाइन्स वाज़े कर दी। ईरान के साथ मुज़ाकरात अच्छी तरह आगे बढ़ रहे हैं। ईरानी सरकारी TV ने दावा किया है कि फ्रेमवर्क के तहत तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त को जंग से पहले वाली सतह पर बहाल किया जाएगा। अपने हुर्मुज़ में जहाज़ों की आमदोरफ्त ईरान और ओमान मुश्तरका तौर पर संभाल लेंगे। मफाहमती याददाश्त के तहत आबना हुर्मुज़ से फौजी जहाज नहीं गुजरेंगे। अमरीकी फौजी अफवाज ईरानी इलाके से पीछे हट जाएगी। इस्लामाबाद मेमोरेंडम फ्रेमवर्क ताहाल हतमी नहीं। ठोस तस्दीक के बगैर ईरान कोई कदम नहीं उठाएगा। ईरानी कौम सलामती कौंसिल के नायब सेक्रेटरी अली बाकरी ने कहा है कि अफज़ूदा यूरेनियम पर अमरीका के साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे। ईरान और अमरीका के दरमियान आबना हुर्मुज़ पर कोई माहिदा नहीं हुआ। ईरान जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए ओमान के साथ मुज़ाकरात कर रहा है। ईरान के साथ मुआहदे के लिए पुरउम्मीद है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का काबीना इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, हम चाहते हैं ईरान से अच्छी डील हो लेकिन ये वाज़ेह है कि ईरान को एटमी मवाद रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। देखते हैं कि ये क्या होता है। हम मुतबादल रास्तों पर गौर करने से पहले सिफारतकारी को कामयाब होने का हर मुमकिन मौका देंगे। जनवरी से अब तक वेनेज़ुएला का 1 करोड़ से ज़ायद बैरल तेल अमरीका पहुँचाया जा चुका है। वज़ीर जंग ने दावा किया है कि ईरान में शायद मिसाइल रखे हुए हैं लेकिन इस वक्त वो मज़ीद मिसाइल नहीं बना सकते। वो मजीद ड्रोन्स भी तैयार नहीं कर सकते, ना ही मजीद जहाज बना सकते हैं। वो बातचीत के लिए खुद आएंगे और पसपाई इख्तियार करेंगे। हमले और जंगबंदी की खिलाफवर्जी बर्दाश्त नहीं। ईरान का भरपूर जवाब देने का ऐलान। तर्जुमान वजारत खारजा इस्माइल बकाई कहते हैं, अमरीका ने हुर्मुज़गान में जंगबंदी की खिलाफवर्जी की। ईरान दिफा में कोई हिचकिचाहट नहीं दिखाएगा। ईरानी एयरोस्पेस फोर्स के कमांडर सैयद मजीद मुसवी ने कहा है कि जंगबंदी की खिलाफवर्जियों के बाद जवाब देने के लिए तैयार हैं। सुप्रीम कमांडर के हुक्म का इंतजार है। इब्राहिम रज़ाई बोले, शीशे के घरों में रहने वाले अपने शेल्टर्स तैयार कर लो, बंकर्स में जाने की तैयारी कर लो। अरब मीडिया के मुताबिक ईरानी
پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر کالیباف کے حالیہ دورہ قطر کے دوران مختلف ممالک میں منجمد ایرانی اثاثوں کی واپسی کے طریقہ کار پر بات چیت کی گئی ہے۔ تہران واشنگٹن کے ساتھ ممکنہ مفاہمتی یادداشت کے اعلان کے ساتھ ہی فنڈز کا نصف حصہ فوری حاصل کرنے پر اصرار کر رہا ہے۔ ایران چاہتا ہے کہ منجمد اثاثوں کا دوسرا نصف حصہ 60 دنوں کے اندر منتقل ہو جائے۔ 24 ارب ڈالر کی منجمد اثاثے فوری واپس کیے جائیں۔ نائب وزیراعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار 29 مئی کو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کریں گے۔ اسحاق ڈار کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات، مشرق وسطی کی صورتحال، خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال، کشمیر، افغانستان، فلسطین اور سلامتی کونسل اصلاحات پر بھی گفتگو کی گئی۔ انطونیو گوتریس نے پاکستان کے عالمی امن و سلامتی کے لیے فعال کردار کی تعریف کی اور اقوام متحدہ کے ایجنڈے کے لیے پاکستان کی خدمات کو تعاون سراہا۔ اسحاق ڈار کی بحرینی وزیر خارجہ ڈاکٹر عبداللطیف سے بھی ملاقات، پاکستان اور بحرین کے درمیان برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ مختلف شعبوں میں شراکت داری کے فروغ کے عزم کا اعادہ، تجارت، سرمایہ کاری اور معاشی تعاون بڑھانے پر گفتگو، دو طرفہ تعلقات کو نئی جہت دینے پر اتفاق کیا گیا۔ اسحاق ڈار کی نیو یارک میں پرتگال کے وزیر مملکت خارجہ امور سے بھی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، علاقائی پیش رفت اور UN سمیت کثیر الجہتی فورمز میں تعاون پر۔ امریکی عوام کی اکثریت نے ایرانی جنگ کے فوری خاتمے کے حق میں رائے دے دی ہے۔ فوکس نیوز کے سروے کے مطابق صرف 39% ووٹرز فوجی کارروائیاں جاری رکھنے کے حامی ہیں، 92% امریکیوں نے جنگ ختم کرنے کی حمایت کی، 66% امریکہ کا خیال ہے کہ کوئی بھی معاہدہ ایران کی جوہری ہتھیار بنانے سے نہیں روک سکے گا، 2/3 امریکیوں کو ایران میں امریکی اہداف کے حصول پر اعتماد ہے، 61% امریکیوں کا خیال ہے کہ جنگ سے دہشت گردی کے خطرات بڑھتے ہیں، 56% کے مطابق امریکہ کے عالمی تعلقات متاثر ہوئے ہیں، 49% نے کہا کہ مشرق وسطی میں عدم استحکام مزید بڑھے گا، 59% امریکیوں نے صدر ٹرمپ پر کم یا بالکل اعتماد نہ ہونے کا اظہار کیا ہے۔ خوشیوں، محبتوں اور احسار سے بڑا تہوار، قربانی کے بعد اب مل بیٹھیں گے دوست یار، جو کل تھے مہمان آج بنیں گے میزبان۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ کا آج دوسرا روز، سنت ابراہیمی کی پیروی کا سلسلہ جاری، جو اگلے 3 روز تک جاری رہے گا۔ مہنگائی کے باعث اجتماعی قربانی کا رجحان، قربانی کے بعد ضرورت مندوں اور نادر افراد میں گوشت تقسیم، دن بھر میں مزے کے کھانوں کی تیاری اور ضیافتوں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ سنت ابراہیمی ادا کرنے کے بعد سیر سپاٹوں کے پروگرام، بچوں کی فرمائش پر والدین کا سیاحتی مقامات، چڑیا گھر اور پارکوں کا رخ، عید کی خوشیاں دوبالا، قربانی کے بعد بچوں کی فرمائش، پارکوں اور چڑیا گھروں میں خوب رونقیں، عید کی چھٹیوں کے دوران شہری کشتی رانی، بیٹھک اور تفریحی سرگرمیوں میں مصروف۔ وفاقی حکومت عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی عید الاضحیٰ کے موقع پر ملک کے اعلیٰ سیاسی اور آئینی شخصیات سے ٹیلی فونک رابطے، عید کی مبارکباد دی۔ شہباز شریف نے صدر مملکت آصف علی زرداری، 3 صوبوں کے گورنرز، 3 کے وزرائے اعلیٰ، اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سے رابطہ کیا۔ گفتگو کے دوران ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال، انتظامی امور اور وفاق اور صوبوں کے درمیان رابطوں کو مزید مؤثر بنانے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے اتحادی پارلیمانی جماعتوں کے رہنماؤں خالد مقبول صدیقی، خالد مکسی، چودھری صالح علیم خان اور آفتاب شیر پاؤ سے بھی ٹیلی فونک گفتگو میں انہیں عید کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بلاول بھٹو زرداری، مولانا فضل الرحمان اور امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کو ٹیلی فونک رابطہ عید کی مبارکباد دی۔ وزیراعظم کی عید کی مبارکبادی رابطے کئی اہم رہنماؤں کو فون سے محروم۔ وزیراعظم شہباز شریف نے مختلف رہنماؤں کو فون کر کے عید کی مبارکباد پیش کی، تاہم وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی، چیئرمین سینٹ گورنر سندھ اور وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور جیسے نمایاں نام شامل ہیں۔ وزیر اعظم کے فون نہ کرنے پر بھارتی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی ناقابل برداشت ہے، دشمن کے ناپاک عزائم ہر قیمت پر ناکام بنائیں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ذوب میں اگلے مورچوں کا دورہ، جوانوں سے ملاقات، عید کی مبارکباد دی اور حوصلہ افزائی کی، شہداء کے درجات کی بلندی اور ملک کے امن و استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ فیلڈ مارشل نے دہشت گردی کے خلاف آپریشنل تیاریاں اور جوانوں کے عزم و حوصلے کو سراہا۔ کوئٹہ میں حالیہ دہشت گرد حملے کی شدید مذمت کی، دہشت گردوں اور سہولت کاروں کے خلاف بھرپور کارروائی جاری رکھنے کا اعلان کیا، کہا دہشت گردی کی بزدلانہ کارروائیاں قوم اور افواج کے حوصلے پست نہیں کر سکتی، بلوچستان کے عوام کے ساتھ مل کر دہشت گردوں کا آخری حد تک تعاقب جاری رہے گا۔ پاک فوج وطن عزیز
کو درپیش ہر خطرے سے نمٹنے کے لیے مکمل تیار ہے۔ مادر وطن پر جان قربان کرنے والے شہداء کی قربانیاں قوم کا فخر ہیں۔ پھر معاشر کی یادگار شہداء پر حاضری پھولوں کی چادر چڑھائی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے نواب شاہ میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی سید غلام مصطفیٰ شاہ، صوبائی وزراء اور دیگر معززین کی ملاقاتیں۔ صدر مملکت کو عید کی مبارکباد دی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر مملکت نے ہدایت کی منتخب نمائندے اپنے حلقوں کی عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں اور عوام کے درمیان رہیں۔ بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا جائے گا، مہنگائی کم کرنے کی کوششیں کریں۔ نواز شریف کی وزیر اعظم شہباز شریف کو ملاقات کے دوران ہدایت۔ کہا لیگ وفاق اور پنجاب میں ایسی پالیسیاں بنائیں جس سے عوام کو ریلیف ملے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صدر مسلم لیگ نون نواز شریف سے جاتی عمرہ جا کر عید ملے اور مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز بھی، حمزہ شہباز، سلیمان شہباز اور فیملی کے دیگر افراد بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم دونوں رہنماؤں میں ملاقات کے دوران وزیر اعظم نے نواز شریف کو چین کے اہم دورے کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ملک کی مجموعی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی عید پر صفائی آپریشن اور دیگر فرائض سر انجام دینے والے افسروں اور عملے کو شاباش۔ پنجاب میں اسپیشل آپریشن کلین اپ، ہر گلی محلے میں ستھرا پنجاب کی ٹیمیں اور ورکر متحرک۔ مساجد، عیدگاہوں، قبرستان، مارکیٹیں، روڈز، محلے اور گلیوں کی خصوصی صفائی۔ سڑکوں کو دھو دیا گیا۔ چونے سے مارکنگ، تحصیل اور ڈسٹرکٹ ہسپتالوں میں خصوصی انتظامات کیے گئے۔ گلیوں اور بازاروں کو صاف کر کے فنائل سے دھویا اور ارکے گلاب چھڑکا جائے گا۔ صوبے بھر کی 4000 یونین کونسل میں بھی ستھرا پنجاب کے کیمپ قائم۔ 28 مئی یوم تکبیر، قومی تاریخ کا یادگار اور قابل فخر دن۔ 28 مئی 1998 کو چاغی کے پہاڑوں میں 5 دھماکے کر کے پاکستان نے ہمسائے اور دشمن ملک بھارت کی برتری کا غرور خاک میں ملا دیا۔ اس کے ساتھ ہی پاکستانی ایٹمی قوت رکھنے والا دنیا کا 7واں اور عالم اسلام کا پہلا ملک بن گیا۔ یہ کامیابی محض ایک سائنسی کارنامہ نہیں بلکہ قومی خودداری، سالمیت اور دفاعی خود مختاری کی علامت ہے۔ اس دن پاکستان نے دنیا کو دکھایا کہ وہ اپنے دشمنوں کے چھاریت کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس دن کی مناسبت سے ملک بھر میں تقریبات